يا شهر البركات، يا آئیے اس درس پہ بات کرتے ہیں کہ نصاب آخر کتنا ہے، کیونکہ یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ کس اماؤنٹ تک آپ کے پاس اماؤنٹ ہو تو وہ زکات بنتی ہے. اچھا، ایک تو یہ کہ آپ کے پاس یا 7.5 تولے سونا ہو، 7.5 تولے، یا آپ کے پاس 52.5 تولے چاندی ہو، 52.5 یعنی 52.5، 7.5 یعنی 7.5، یا تو 7.5 تولہ گولڈ ہو یا 52.5 یا 52.5 تولہ چاندی ہو یا 7.5 تولے سونے کے برابر جو مالیت بنتی ہے اتنا کیش ہو، یا 7.5 تولے جتنی مالیت بنتی ہو یا 52.5 تولے جتنی سلور کی مالیت بنتی ہو اتنا آپ کے پاس مال تجارت ہو، یا آپ کے پاس کمبینیشن ہو ان سب کا، 2.5% آپ نے زکات دینی ہے، 2.5% روپیے پر، 2.5% جو مالیت ہوتی ہے سونے کی اس پر، 2.5% جو چاندی کی مالیت ہوتی ہے اس پر، اور پھر وہی تمام شرائط جو باقی لگیں گی وہ لگیں گی.